हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हो। उम्मीद है कि आप सारे ठीक ठाक होंगे। ये देखो, ये है लाहौर सिटी। इस वक्त रश बहुत कम है क्योंकि सुबह का टाइम है, तो इसलिए रश ज़रा कम है। और मैं अपनी पसंदीदा जगह पे जा रही हूँ। ये देखो, साथ में एक रेड़ा गुजरा जिसमें एक क्या नाम है, घोड़ा बंधा हुआ है। ये देखो घोड़ा किस कदर खूबसूरत लग रहा है। और ये हम पहुंच गए। ये है लाहौर म्यूज़ियम। अम्मी और नादिया आगे है और मैं इनके पीछे हूँ। लाहौर म्यूज़ियम की टिकट आई थिंक के पर हेड 50 रुपये थी। क्योंकि भाई ने ख़रीदी तो इसलिए मुझे अभी आइडिया नहीं हो रहा, लेकिन मेरे ख्याल में 50 रुपये ही थी। ये लाहौर म्यूज़ियम का बाहर का एरिया है। जहानिया, अम्मी और नादिया आगे आगे, ज़ावेर खान मेरे साथ है। ये देखो किस कदर सफाई से इन्होंने रखा हुआ है। और ये ब्रिटिश ज़माने की इमारत है, लेकिन जो सबसे अच्छी बात ये है ना कि इन्होंने बहुत ही खूबसूरत और मेंटेन रखा हुआ है और बहुत ही साफ़ सुथरा है। अभी मैं अंदर नहीं गई हूँ, लेकिन बाहर से तो ये किस कदर खूबसूरत नज़ारा पेश कर रहा है। और मुझ जैसे लोग जो कि आर्कियोलॉजी और हिस्ट्री से मोहब्बत करते हैं, तो उनके लिए ये इमारत बहुत ही दिलचस्पी का बायस है, क्योंकि मैं तो इस तरह इमारतों की दीवानी हूँ। आज मौसम भी बहुत खूबसूरत था, बादल हैं और हवा भी बहुत तेज़ है। अंदर जाने के लिए पुलिस की सिक्योरिटी तो कड़ी थी, लेकिन ये चेकिंग बस जस्ट एक बराए नाम ही थी। कोई ऐसी ख़ास चेकिंग नहीं हो रही थी। इमारत के अंदर दाखिल होते ही ये नज़ारा बड़ा दिलकश था। यहाँ से इनकी ये जो लाइटिंग और ये जो पुराने घरों के दरवाजे रखे हुए थे ना, तो ये बड़े ही खूबसूरत और दिलकश नज़ारा पेश कर रहे थे। पुराने लोग किस कदर अपने दरवाज़ों पर मेहनत करते थे और किस कदर लकड़ी में खूबसूरत काम करते थे। मैं हैरान हूँ कि लोग अब इतना मेहनत क्यों नहीं करते। ज़ावेर खान को इस वक्त देखने में दिलचस्पी तो है, लेकिन बाद में ज़ावेर खान बोर होना शुरू हो जाता है। इमारत की सफाई का ख़ास ख्याल रखा गया है। छतें बहुत ही खूबसूरत लाजवाब थी, बड़ी साफ़ सुथरी और देखने में बहुत ही दिलकश थी। छुट्टी का दिन था, लेकिन लोगों की तादाद बहुत ही कम थी। बरसगीर पाक व हिंद में तांबे के और पीतल के बर्तन यूज़ किए जाते थे। ये बड़ी बड़ी सराहियाँ ठंडे पानी के लिए यूज़ की जाती थी, जो महलों में अक्सर पड़ी रहती थी। छतें ऊंची और खूबसूरत थी, लेकिन जो सबसे ख़राब बात इसमें मैंने ये नोट की कि सिर्फ पंखे चल रहे थे और एसी का कोई सिस्टम नहीं था, जिसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा हब्स था। शुरू एंट्री में तो थोड़ा सा सही लगता है, लेकिन बाद में बहुत ज़्यादा हब्स हो जाता है। ये पुराने ज़माने के ज़ेवरात और तांबे की चीज़ें हैं। वाओ, माय फेवरेट। ये वो तमाम चीज़ें हैं जो कि पुराने ज़माने में जंगों के दौरान इस्तेमाल होती थी। उनकी छुरियाँ, तलवारें, उनके
कपड़े जो वो सीने पे बांधते थे ना, उनके बचाव की चीज़ें, मतलब सब वही कुछ है। मैं एक एक करके अगर हिस्ट्री बयान करना शुरू करूँ तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा सा बयान करके तो साथ में चलती जाती हूँ। और ऊपर लिखा है, ये देखो, ये हर किस्म की तलवारें और वो छुरियाँ थी जो पुराने ज़माने में जंगों के दौरान यूज़ होती थी। दूसरा, इसमें जो मैंने बात नोट की, म्यूज़ियम में लाइटिंग का सिस्टम इनका सही नहीं था। जो हम तस्वीर लेते थे तो वो रिफ्लेक्ट होती थी, तो वो क्लियर वीडियो या क्लियर तस्वीर नहीं बनती थी। तो जो इनका अंदर के सिस्टम जो लाइटिंग थी ना, तो वो ज़्यादा दिलचस्प नहीं थी। ये संगमरमर के कुछ ऐसी डिज़ाइन रखे गए थे जो कि पुराने वक्तों में यूज़ होते थे। ये सब आर्ट है। उस वक्त के लोग अपने जो महल वगैरह होते थे वो बड़ी खूबसूरत आर्ट उन पे बनाया जाता था। तो ये सब वही नमूने और वही डिज़ाइन रखे गए हैं। ये जो पुराने घरों में बर्तन यूज़ होते थे, कुछ इस तरह बर्तन, उनके आर्ट, पीतल के बर्तन, मिट्टी के बर्तन, मतलब हर वो चीज़ जो कि उस वक्त यूज़ में थी। ये बादशाही मस्जिद का एक डिज़ाइन बनाया हुआ है इन्होंने, लेकिन लाइट का इतना नाकिस इंतज़ाम था कि बिल्कुल नज़र ही नहीं आ रहा था। बहुत करीब जाकर देखने से पता चलता था कि यहाँ पर मस्जिद का डिज़ाइन बना हुआ है, लेकिन बिल्कुल भी नज़र नहीं आ रहा था, बहुत ख़राब लाइट थी। ये कुरान शरीफ और कलमों के कुछ पुराने और नायाब हिस्से रखे हुए हैं। ये भी तांबे और पीतल की नायाब मूर्तियाँ। ये बहुत ही खूबसूरत मूर्तियाँ। यहाँ बहुत ही खूबसूरत और नायाब मूर्तियाँ हैं और सब मूर्तियों के साथ उनके नाम लिखे गए हैं, लेकिन टाइम की कमी की वजह से मैं हर मूर्ति का नाम नहीं ले सकती। लेकिन ये बहुत ही खूबसूरत बनी हुई है। वीडियो में इतनी खूबसूरत नज़र नहीं आ रही जितने वहाँ देखने में आपको रियल देखने में नज़र आती है, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि लाइटिंग कुछ इस तरह थी जिससे वीडियो खूबसूरत नहीं बन रही थी। लेकिन ये बहुत ही खूबसूरत
मूर्तियाँ बनी हुई थी और इन तमाम मूर्तियों के साथ उनके नाम और डिटेल्स लिखे हुए हैं। वाओ, बहुत खूबसूरत, बहुत ही ज्यादा खूबसूरत मूर्तियाँ। इस तरफ तमाम बुद्ध मत दौर के नायाब चीज़ें रखी गई हैं जो उमूमन गंधारा तहजीब से ताल्लुक़ रखती है। यहाँ पर पत्थरों पर बने हुए नक्श, पत्थरों के ज़ेवरात और उनके तमाम इस्तेमाल होने वाली चीज़ें जो उमूमन गंधारा तहजीब से ताल्लुक़ रखती थी, हमें बुद्ध मत दौर की याद दिलाती है। इसमें नज़र आ रहा है कि पत्थरों पर बिल्कुल बारीक और छोटे छोटे से नक्श बुद्ध मत के तराशे गए हैं जो कि उस वक्त के फनकारों की महारत की याद दिलाता है। और ये तराशने का मकसद ये होता था कि वो बुद्ध मत की तालीम को आगे फैला रहे हैं। ये बुद्ध मत खुदाई के दौरान कुछ मुजस्मे निकले थे। ये दौर दूसरी सदी कबल मसीह से 5वीं सदी ईस्वी तक का था और इनका मकसद सिर्फ इबादत ही नहीं, तालीम फैलाना भी था। ये बड़े ही खूबसूरत और नायाब ये 40 दिन तक ना खाना ना पीना उसकी याद दिलाता है ये मुजस्मा। लेकिन इन सब में मैंने ये बात नोट की कि इन कुछ मुजस्मों के साथ कॉपी लिखा हुआ था, कि मतलब वो कॉपी मुजस्मे थे। तो फिर मुझे ये बात समझ नहीं आई कि वो ओरिजिनल मुजस्मे कहाँ पर पड़े हुए हैं जो इन्होंने कॉपी रखे थे। तो इनको चाहिए था कि वो साथ में लिखते कि ओरिजिनल मुजस्मा कहाँ पर है। वीडियो बनाते हुए आमने सामने शीशों में जो मुजस्मे पड़े, तो जब एक मुजस्मे का मैं वीडियो बनाती हूँ तो सामने वाले शीशे का शेड उसमें नज़र आता है, जिसकी वजह से वीडियो क्लियर नहीं बन पा रही, जिसकी वजह से मैं आप सबसे माजरत चाहती हूँ इस बात की।
اب اس ایریے میں بہت ہی زیادہ ہبس تھی اور ساتھ میں لائٹنگ اس طرح تھی کہ جو نیچے رکھی ہوئی چیزیں ہیں یہ دیکھو یہ سامنے بالکل بھی نظر نہیں آ رہی. آپ بالکل قریب جاتے ہو تو پھر آپ کو پتہ چلتا ہے، ورنہ بالکل بھی اس میں کلیئرٹی بالکل نہیں تھی. ہم موبائل کی بیٹری آن کر کے تو دیکھ رہے تھے، تو اس کا لائٹنگ کا نظام بہت ہی ناقص تھا. جتنی نایاب چیزیں ہیں اتنی ناقص لائٹ کا سسٹم انہوں نے رکھا تھا. یہ پھر بہت خوبصورت کچھ ملی جلی مورتیاں تھی، کچھ بدھا اور کچھ مہارت سے تراشے گئے مورتیاں اور کچھ جانوروں کی تصویریں جو اس وقت کے ماہرین کی یاد دلاتی ہے. یہ لکڑی کا سامان، لکڑی کے چیزوں پر تراشے گئے نقش، لکڑی کے ٹکڑوں پر بنائے گئے نقش. یہ کچھ اور نایاب مورتیاں، ہنومان، یہ ان کے بناؤ سنگار کی کچھ چیزیں ہیں پرانے زمانے میں جو لوگ بناؤ سنگار کے لیے یوز کرتے ہیں. یہ کچھ ہاتھی کے دانت کی بنی ہوئی چیزیں تھی. یہ انڈین کلچر سے ریلیٹڈ چیزیں، جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ بر صغیر پاک و ہند سے ریلیٹڈ چیزیں. لوگوں کی تعداد بہت کم تھی. آرکیالوجی ریلیٹڈ ہندو ٹیمپل، لیکن وہی ناقص روشنی کا انتظام بالکل نظر نہیں آ رہا تھا. روشنی بالکل خراب تھی. 20ویں صدی عیسوی میں اس طرح کی چیزوں میں افیون بھر کے پیا جاتا تھا. جیسے کہ آج کا سگریٹ ہے تو اس وقت کے افیون اس طرح کی چیزوں میں پیے جاتے تھے. یہ بدھ مت کے مذہب سے ریلیٹڈ کچھ چیزیں اور کچھ مجسمے، کچھ دیے جس میں روشنی کی جاتی تھی. بہت ہی خوبصورت مجسمے. لکڑی پر خوبصورت
کام کیا گیا ہے جس میں شیشہ بھی لگایا گیا ہے بنو سنگر کے لیے. یہ پاکستان اور چائنا کا مشترکہ فرینڈ شپ آپ کہہ سکتے ہو. فرینڈ شپ کی وجہ سے انہوں نے ایک حصہ جو ہے بالکل علیحدہ سے رکھا ہوا ہے جس میں چائنا سے ریلیٹڈ اور چائنا کے کلچر کے حساب سے تمام چیزیں رکھی گئی ہے. یہ پاکستان اور چائنا کی دوستی کی مثال ہے. یہ گیلری چائنیز آئٹم سے ریلیٹڈ ہے. اس گیلری میں مسلم آرٹ رکھا گیا ہے جس میں قرآن شریف اور کلموں کے خوبصورت پینٹنگز، آرٹ اور کچھ جنگجو سامان کے بارے میں بتایا گیا ہے بر صغیر پاک و ہند کے. یہ لکڑی کے سامان سے بنائی گئی ہوئی خوبصورت میوزک کی چیزیں ہیں. یہ لکڑی کے سامان پر تراشے گئے خوبصورت نقش و نگار جو کہ بر صغیر پاک و ہند میں استعمال ہوتے تھے. یہ ایک تاج محل کا ڈیمو رکھا گیا. یہ خواتین کے بنو سنگر کی چیزیں. یہ مختلف آرٹ اور مختلف ادوار سے ریلیٹڈ ہے. کلچر کے حساب سے یہ تمام چیزیں رکھی گئی ہے جس میں زیادہ تر کام لکڑی پر بنایا گیا ہے. یہ کلچر ریلیٹڈ گیلریاں ہیں جو مختلف ادوار میں جو چیزیں یوز ہوتی تھی جیسے کہ یہ جوتے، کپڑے، بادشاہوں کے ڈریس، غلاموں کے ڈریس، ملکوں کے ڈریس، کچھ اس طرح ریلیٹڈ چیزیں اس گیلری میں ہیں. اور یہ تقریباً تمام مسلم جو ادوار ہے ان کے ریلیٹڈ چیزیں ہیں. ریشم کے بنے ہوئے گاؤن، یہ خوبصورت آرٹ، تمام آرٹ جو بہت ہی دلکش اور خوبصورت. لیکن بات وہی آ جاتی ہے کہ بہت زیادہ حفظ تھا جو کہ جس کی وجہ سے میری کوشش تھی کہ جلدی اپنے اس ویڈیو کو اختتام تک پہنچاؤ، کیونکہ زیادہ حفظ ہونے کی وجہ سے مجھے سانس میں گھٹن ہو رہی تھی. یہ خوبصورت اور دلکش آرٹ مختلف تہذیب اور مختلف مذاہب سے تعلق رکھنے والا بہت ہی دلکش. یہ کلچر ریلیٹڈ چیزیں ہیں جو لکڑی سے بنائی گئی ہیں اور پاکستان کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والوں کی آج بھی یوز میں ہیں، مطلب ان کے کلچر کے ریلیٹڈ سے. اس گیلری میں تمام کلچر کے
جو ڈریسز جن صوبوں میں یوز ہوتے ہیں، جن علاقوں میں قالینیں، میوزک سے ریلیٹڈ چیزیں، ان کے گھروں کے استعمال کی چیزیں، کلچر وائز یہ گیلری بنائی گئی ہے۔ یہ میوزک کے کچھ سامان، یہ سامنے بہت ہی خوبصورت لکڑی پر کام کیا گیا ہے۔ یہ سارے نیچے سنگ مرمر کے ڈیزائن بنائے گئے ہیں، اور یہ سامنے بہت ہی خوبصورت لکڑی کا کام جس میں رنگین شیشے لگے ہوئے ہیں، بڑا ہی خوبصورت اور نفیس کام۔ لکڑی پر بنایا گیا خوبصورت اور دلکش آرٹ۔ یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو جنگوں کے دوران استعمال کی جاتی تھی۔ اس گیلری میں ملکہ وکٹوریہ کا مجسمہ رکھا گیا ہے۔ یہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ ملکہ وکٹوریہ۔ یہاں پر تمام معلومات اردو اور انگلش دونوں میں آپ لوگوں کے سامنے لکھی گئی ہیں۔ میوزیم کے اوپر کا حصہ جو ہے تو وہ بر صغیر پاک و ہند کے تقسیم سے ریلیٹڈ ہے، جس میں قائد اعظم محمد علی جناح اور تمام لیڈرز کے بارے میں تصویریں اور ان کے بارے میں معلومات فراہم کی گئی ہیں، لیکن اس کی میں ڈیٹیل ویڈیو نہیں بنا سکی کیونکہ زاویار خان بہت تنگ پڑ گیا تھا اور وہ مجھے بار بار کہہ رہا تھا کہ واپس چلے، اور کچھ ٹائم بھی بہت زیادہ ہو گیا تھا میرا۔ تو جیسے کہ میں نے بتایا کہ گرمی بھی بہت زیادہ تھی، حبس تھا، تو اس لیے میں زیادہ ڈیٹیل سی ویڈیو نہیں بنا سکی، لیکن یہاں پر تمام اوپر کے حصے میں تمام لیڈران جو کہ بر صغیر پاک و ہند اور بر صغیر پاک و ہند کے بعد اور ان سے پہلے ان کی کچھ تصویریں اور کچھ کے خیالی سکیچ بنا کے رکھے گئے تھے۔ یہ جو اوپر کا حصہ ہے یہ اس سے ریلیٹڈ ہے۔ تو اس گیلری میں آپ کو تمام لیڈروں کی تصویریں اور کچھ ایسی لیڈرز جو پرانے جنگوں کے دوران تھے اور ان کی تصویریں اس وقت نہیں بنتی تھی تو ان کے سکیچ بنائے گئے ہیں، اور یہ نیچے جانے کا رستہ ہے۔ میوزیم
کے اوپر فلور سے نیچے فلور تک. اوپر کا فلور بالکل چھوٹا سا ہے جس میں صرف اور صرف یہی چیزیں رکھی گئی تھی جو میں نے ابھی آپ کو بتائی. اب میں واپس جا رہی تھی. یہ اوپر چھت کا نظارہ، یہ کچھ تصویریں، اور آتے ہوئے میں نے آپ کو جیسے بتایا تھا کہ آتے ہوئے بڑے خوبصورت نظر. یہ دیکھو چھت کا بڑا خوبصورت نظارہ. یہ سامنے راستہ ہے، یہ اس سائڈ پر، یہ اس سائڈ پر خوبصورت نقش و نگار. یہ وہی جو چیزیں میں نے آپ کو آتے ہوئے بتائی تھی. یہ سامنے راستہ ہے باہر نکلنے کا، اسی سے ہم نے انٹری ماری تھی. یہ کچھ خوبصورت پیمفلٹ رکھے گئے ہیں معلوماتی، اور اس میں کچھ چیزیں پڑی ہوئی ہیں ثقافت سے. اور میرے باہر آتی واو، اتنا خوبصورت ٹھنڈی ہوا کا جھونکا میرے چہرے پہ لگا، جو کہ بہت ہی زیادہ مجھے خوبصورت اور اچھا فیل ہوا، جس سے میرا دماغ بہت ہی زیادہ فریش ہو گیا. یہ عمارت بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، اور جس قدر خوبصورت عمارت ہے تو اندر سے اس کا جو سجاوٹ کا طریقہ تھا وہ اس قدر خوبصورت نہیں تھا. لائٹنگ کا سسٹم بھی بالکل خراب تھا، اور یوں لگ رہا تھا کہ جیسے کسی اناڑی بندے نے یہ میوزیم کو سجایا ہو. کوئی آرٹسٹانہ دماغ ہونا اور ساتھ میں اس پر کچھ فنڈ خرچ کیا جائے تو یہ اندر سے بہت ہی خوبصورت بن سکتا ہے. باہر سے یہ عمارت بہت دلکش اور بہت خوبصورت ہے، لیکن اندر سے میوزیم میں جو چیزیں رکھی گئی ہیں اس کے سجاوٹ اور اس کی خوبصورتی پر توجہ نہیں دی گئی ہے. تو سرکار کو چاہیے کہ اندر کی میوزیم کو بڑی خوبصورتی سے سجائے. تو اب امی نادیہ ہم چل پڑے تھے واپسی کے لیے. عمارت اس قدر خوبصورت تھی کہ میرے جانے کو بالکل بھی دل نہیں کر رہا تھا. میرا دل کر رہا تھا کہ میں یہیں بیٹھوں ہوا میں اور عمارت کو دیکھتی رہوں.